मुस्लिम लीग नून अपोजिशन की पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के गुजरावाला में होने वाले पहले जलसे में 7 दिन बाकी हैं और हुकूमत पर दबाव बढ़ाने के लिए अपोजिशन की तहरीक मजीद जारहाना होती जा रही है। इजलास पर इजलास हो रहे हैं। कल मुस्लिम लीग नून के अरकान पार्लियामेंट के एक और इजलास में नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म इमरान खान पर तनकीद की। मरियम नवाज भी जारहाना अंदाज में बोली। इजलास में ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि हम कौमी और पंजाब असम्बली से इस्तीफ़े देंगे और देखेंगे कि सेनेट का इलेक्शन कैसे होता है। सवाल यह है कि अगर मुस्लिम लीग नून असम्बलियों से इस्तीफ़ों का फैसला करती है तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जो दूसरी जमातें हैं वो क्या उनका साथ देंगी? मुस्लिम लीग नून जहां सबसे ज़्यादा जारहाना नज़र आ रही है वहीं उसे सबसे ज़्यादा दबाव का भी सामना है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब की तलबी का इश्तिहार हर थाने में उनकी तस्वीर के साथ लगाने का हुक्म दे दिया है। मुस्लिम लीग नून इस दबाव से कैसे निकलेगी, इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून जनाब ख्वाजा आसिफ साहब। अस्सलाम वालेकुम ख्वाजा आसिफ साहब। जी वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। अगर हम बात करें दबाव की तो इस वक्त जो आपकी लीडरशिप पर दबाव है, मुकदमात बन रहे हैं और उसके अलावा जो है वो आप लोगों की सबकी पेशियाँ भी हैं। कल कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहब जो हैं वो नैब में पेश हुए और दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फिर ये नवाज शरीफ साहब की तलबी के इश्तिहार के हवाले से भी बातें की हैं। तो आप कल नैब के सामने पेश नहीं हुए, उसकी क्या वजह थी और ये जो दबाव है उसका कैसे मुकाबला किया जा रहा है? मैंने लिख के जवाब दे दिया था। अगर आप उस नोटिस में पढ़ें तो मेरी ज़ाती पेशी जो थी ना वो रिक्वायर्ड नहीं थी, लेकिन मैं वहाँ पे मौजूद था। मेरे वकील अंदर गए थे जवाब लेके और उन्होंने कहा जी कि अगर आप चाहते हैं तो वो खुद भी आ जाते हैं। तो उन्होंने कहा नहीं, जवाब आपने दे दिया है, हम जवाब देख लेते हैं, उसके बाद ज़रूरत हुई तो उनको बुला लेंगे। ये बात हुई। ओके, सही है, ठीक है। और ये जो सिलसिला चल रहा है कि हम इस्तीफ़े दे देंगे फिर देखते हैं कि इलेक्शंस कौन करवा सकता है, तो क्या कॉन्स्टिट्यूशनली ये पॉसिबल नहीं है कि अगर आप लोग इस्तीफ़े दें तो ज़िमनी इंतखाबात हो जाएं? जी बिल्कुल, ज़िमनी इंतखाबात जो है ना वो करवाए जा सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। कानूनी या आईनी तौर पे उस पर कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन जब 84 तो हम मेंबर्स हैं YMLN के, आप साथ लगाएं उनके पीपल्स पार्टी के, और इससे तो हम तकरीबन 130 के करीब जो है मेंबर्स बन जाते हैं। तो जब 130 मेंबर्स रिजाइन करते हैं तो वो बहुत बड़ा गैप आ जाता है। वो तो तकरीबन आप समझ सकते हैं कि 1/3 से भी ज्यादा जो है हाउस का जो है ना वो इलेक्शन रिक्वायर हो जाएगा। सही है। 342 मेंबर्स हैं ना, तो अगर 130 मेंबर्स देते हैं पंजाब असेंबली में हम ऑलमोस्ट 1/3, तो ये सारे जो अगर लोग जो है जिस तरह प्रोग्राम तय पाया है उधर तक तहरीक पहुंचती है, इंशाल्लाह हम हो सकता है तहरीक के जो है उधर तक पहुंचने से पहले ही कोई हल निकल आए, कोई जमहूरी और आईनी हल इसका निकल आए। तो ये तो वो है कि जो नुक्ता अरूज की बात कर रहे हैं आप जी, जब पीक पे काम पहुंचेगा। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनली मैं पूछ रहा हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशनली अगर 130 अरकान भी इस्तीफा दे देते हैं तो हुकूमत करवा सकती है ना ये इलेक्शन, ज़िमनी इंतखाबात? बिल्कुल करवा सकते हैं। इस किस्म के एक्सपेरिमेंट जो है पाकिस्तान की तारीख में पहले हुआ है कि उसका अवामी लीग का जो है उन्होंने करवाया था, एक ज़िमनी इंतखाब कराया था 1971 में। क्या बना था उसका? सही बिल्कुल ठीक है। अच्छा ख्वाजा साहब, आपने एक पीपल्स पार्टी का नाम लिया, अब ज़ाहिर है वो मेन दूसरे इत्तेहादी हैं आप लोगों के साथ। आप लोग तो चले इस्तीफ़े दे देंगे, लेकिन आप लोग इस्तीफ़े देना आप लोगों का आसान इसलिए है कि आप लोग ऐवान में तो हैं लेकिन हुकूमत में नहीं है। वो लोग ऐवानों में भी हैं और हुकूमत में भी हैं सिंध में, उनके लिए तो स्टेक्स बड़े हाई हैं। क्या वो इस रास्ते पर आपको लग रहा है कि चलेंगे आप लोगों के साथ? देखें, APC के जो फैसले हैं उनमें ये चीज़ शामिल है और पीपल्स पार्टी अल्हम्दुलिल्लाह उस फैसले में शामिल थी और आज भी शामिल है। लेकिन ये इस्तीफे जो है ये इसमें थोड़ी सी मॉडिफिकेशन जो है पॉसिबली, मैं ऐसे आपके साथ स्पेकुलेट करता हूँ कि नेशनल असेंबली से इस्तीफे हों, प्रोविंशियल असेंबली से इस्तीफे ना हों या दोनों से हों, तो ये इस्तीफों की ऑप्शन जो है इसमें ये गुंजाइश मौजूद है कि इसको किस तरह इस्तेमाल किया जाए। लेकिन इसको इस्तेमाल करने की जो है ना वो एक हतमी जो है फैसला हो चुका है। अच्छा ठीक है, मतलब ये फैसला अभी होना है कि किस तरह इस्तेमाल किया जाएगा ये अभी तय नहीं है। हो सकता है कि सूबाई हो सकता है कौमी हो, या बिल्कुल ये गुंजाइश जरूर हो सकती है। मैं आपको एक
اپنا ایک اندازہ بتا رہا ہوں کہ یہ ضرور ہو سکتی ہے، لیکن استعفوں کا جو ہے نا معاملہ جو ہے وہ جب نقطۂ عروج کے قریب پہنچے گی، یہ جدوجہد جو ہے، یہ تحریک جو ہے، تو اس میں لازمی طور پہ ساتھ ساتھ جو ہے ایویلیویٹ کر کے جو ہے فیصلے کیے جاتے رہیں گے اے پی سی کے. مثلاً یہ اکتوبر کا مہینہ گزرتا ہے تو پھر اے پی سی کی رہبر کمیٹی جو ہے مل کے ایویلیویٹ کرتی ہے کہ بھئی یہ ہمارا پہلا فیز کیسا گیا ہے. پھر نومبر کا مہینہ ہے، پھر جنوری کا مہینہ ہے، تو یہ جو فیصلے اے پی سی نے کیے تھے 20 تاریخ کو پچھلے مہینے کی، ان کی کنٹینیوس ایویلیویشن جو ہے ساتھ ساتھ جاری ہے. ٹھیک، خواجہ صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اب حکومت کی طرف سے تو بڑا یہ بھی پیغام بڑا واضح آیا ہے کہ پیپلز پارٹی نے کسی قسم کا کوئی جو ہے غیر ذمہ دارانہ بیان نہیں دیا ہے، اس لیے ان کے بارے میں جو ہمارے بھی وزراء ہیں وہ بھی محتاط طریقے سے گفتگو کریں، اور پی ایم ایل این جو ہے دراصل میں ٹارگٹ ہونا چاہیے، پیپلز پارٹی کو ٹارگٹ نہ بنائے حکومت. یہ ان کی طرف سے ایک پیغام آیا ہے. تو آپ کو ایسا تو نہیں لگ رہا ہے اب پی ایم ایل این میں لوگوں کو تو یہ خدشہ نہیں ہے کہ کہیں بیک ڈور کوئی ڈپلومیٹک چینلز کے تھرو کچھ ایسا معاملہ چل رہا ہے پیپلز پارٹی اور حکومت کا جہاں صلح صفائی ان کی ہو جائے تو پھر آپ لوگ تو اکیلے رہ جائیں گے؟ دیکھیں یہ تو جدوجہد جو ہے جمہوریت کے لیے، آئین کے لیے، ہمارا کوئی اس میں ذاتی ایجنڈا نہیں ہے کسی پارٹی کا بھی. میں پی ایم ایل این کا صرف نہیں کہہ رہا، ہماری تو بیسک ڈیمانڈ جو ہے کہ اس ملک کو آئین کے مطابق جو ہے چلنا چاہیے. اور جو پچھلے 70-72 سال سے جو ہے آپ اپنی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، یہ ملک جو ہے آئین کے مطابق نہیں چلا، یہ قانون کے مطابق نہیں چلا، اور ووٹ کی جو عزت ہے یا حرمت جو ہے اس کا پاس نہیں رکھا گیا، کسی طرح بھی نہیں رکھا گیا. یہ ہماری، لیکن خواجہ صاحب آپ لوگ پوچھتے نہیں ہیں کیا پیپلز پارٹی سے؟ لیکن اگر میں آ رہا ہوں، میں آپ تھوڑا صبر کریں، میں آپ کو بالکل سارے جواب دوں گا. جی تو وہ پیپلز پارٹی، میرا نہیں خیال کہ اس طرح جس طرح آپ اسپیکولیٹ کر رہی ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کی بات ہوگی. یہ اس کا ایک اپنا مومنٹم ہوگا اس موومنٹ کا، اور وہ مومنٹم جو ہے نا وہ بہت سی چیزوں کو جو ہے نا ساتھ بہا کے لے کے جائے گا، جس میں یہ اس حکومت کا جو ایک جعلی قسم کا ایک فیک اسٹرکچر جو ہے یا ایک جعلی چہرہ ہے، وہ سب بہا کے لے جائے گا. اس کے جو اعضاء ہیں موجودہ نظام کے، وہ مزمحل جو ہے ساتھ ساتھ ہوتے جائیں گے. میں سمجھتا ہوں یہ آلریڈی پروسیس سٹارٹ ہو گیا. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا، لیکن وہ میں صرف اسپیکولیٹ نہیں کر رہی، یہ تو سارے جتنے بھی تجزیہ کار ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں، ان کی بھی یہی اسپیکولیشنز ہیں. ان کو بھی یہ خدشہ ہے کہ پیپلز پارٹی از دا ویکسٹ لنک، کیونکہ ان کی اے پی سی میں بھی جو تقریریں تھیں وہ بھی بڑی محتاط تھیں. 3 منٹ 4-5 منٹ کی زرداری صاحب کی تھی، بلاول صاحب نے بھی وہ شکریہ ہی ادا کرتے کرتے وہ اپنا وقت سارا لے لیا، اور سارا جتنا بھی تھا مطلب اگریسو بیہیویئر وہ صرف پی ایم ایل این کا ہے یا پھر فضل الرحمان صاحب کا ہے. تو وہ تو بڑا سیف جا رہے ہیں، وہ دائیں بھی جا سکتے ہیں اور بائیں بھی جا سکتے ہیں. دیکھیں یہ تو آپ کا تجزیہ ہے، میں تو حالات کے مطابق ہی رائے دوں گا. میں آپ تجزیہ نگار جو ہیں اس ملک کے، وہ اپنا تجزیہ دے سکتے ہیں، لیکن میں اس میں تجزیہ جو ہے وہ میرا یہی ہے. لیکن آپ بھی تو سر سینئر سیاستدان ہیں، تجزیہ تو آپ کا بھی ہونا چاہیے، ہوگا بھی یقیناً. پلیز میری بات سنیں. میں حالات جو ہیں وہ اتنی تیزی سے تبدیل ہوں گے کہ آپ کے یہ تجزیے جو ہے نا یہ سارے کے سارے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. ٹھیک ہے، آپ ڈینائی کرتے ہیں ایک طرح سے. لیکن یہ ایک تجزیہ آپ کا بھی تھا جس میں آپ نے زرداری صاحب کے بارے میں یہ کہا تھا کہ جی میں ان پر اعتبار نہیں کر سکتا ہوں، پھر بعد میں آپ نے کہا وہ سیاق و سباق سے ہٹ کر بات ہوئی ہے. تو وہ کیا تھا؟ میرا ایک ذاتی اوپینین تھا، میں وہ تجزیہ نہیں تھا، میرا ایک ذاتی اوپینین تھا، اور میں اس پہ اس لیے اب بات نہیں کروں گا کہ مجھے میری پارٹی کی طرف سے منع کیا گیا. اوکے، لیکن مطلب یہ ہم ابھی اس کے اوپر یہ اسپیکولیٹ نہیں کر سکتے کہ اب آپ ان پر اعتبار کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، کیونکہ اب آپ بات نہیں کر رہے تو دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں، 50-50 ہو سکتا ہے. میں کمنٹ ہی کوئی نہیں کر رہا، آپ انڈیپینڈنٹ ہیں، جو مرضی آپ کرتے رہیں، میں آپ کو اپنا جو ہے اوپینین جو ہے وہ امپوز نہیں کر سکتا. بالکل، یو ہیو دا رائٹ کہ آپ بالکل اس کے اوپر کامنٹ نہ کریں، لیکن میں کیونکہ عوام کی حیثیت سے سوچتا ہوں تو میں یہ سوچتا ہوں کہ عوام کیا کنفیوز نہیں ہوتے ہوں گے اس چیز سے کہ ایک دن ایک بات ہو رہی ہے، اگلے دن کہہ رہے ہیں کہ نہیں سیاق و سباق سے ہٹ کر تھا، اور اب آپ تیسری بات کر رہے ہیں کہ پارٹی نے منع کر دیا ہے. تو عوام کیسے پھر کہے گی کہ ہاں جی یہ جو بات کرتے ہیں یہ ایک بات کرتے ہیں؟ میری طرف سے بالکل نو کمنٹ ہے. مجھے منع کیا ہوا، میں ایک پارٹی کا ممبر ہوں، میں اس کے ڈسپلن کی پابندی کروں گا. صحیح، ہاں بالکل صحیح، پارٹی کا ڈسپلن ہے، اور ایک طرف اپنا اوپینین، ایک طرف پارٹی کا ڈسپلن، تو وہ ایک ظاہر ڈسکشن ہو جاتا ہے کہ کیا ڈیسیجن لینا ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے سر خواجہ صاحب، آپ نے وقت دیا ہمیں، اور آپ کو آئندہ بھی ہم انشاءاللہ پروگرام میں شامل کرتے رہیں گے.